الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله محمد رسول الله سبحان الله بسم الله الرحمن الرحيم الصلاة والسلام عليك يا رسول الله الصلاة والسلام عليك يا نبي الله الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا خير خلق الله حضور غلام باری ابھی کی اجازت چاہتا مولا اجازت پر حمد فرمائے مولا تمہیں کو لاز ہے میری کہ میں تمہارا خود مجھے وسیلہ تمہارا ہے یا غریب نواز دے مولا غلام بسم اللہ الرحمن الرحیم دعا خیر تیرا دیار ہے دار السلام یا خواجہ تجلیاں ہیں نئی صبح و شام یا خواجہ نہ فکر میں نہ غم جام تیرے مستوں کو تیری نگاہ سے چلتا ہے کام یا خواجہ تیرے گدا ہے گنہگار متقی دونوں برے بھلوں کو تیرا پہلے عام یا خواجہ یا حضور مولا غریب نواز یہ تمام غلامان غلام آپ کی بارگاہ میں حاضر ہیں یہ آپ کے نام لیوا آپ کے چاہنے والے ہیں حضور آپ کے نام پاک سے آپ کے غلاموں کی عزت و خدمت کرتے ہیں حضور ان سب کی حاضری قبول فرمائے یہ جو بھی التجائے لے کے آپ کے دربار میں حاضر ہیں ان کی تمام التجاؤں کو پورا فرمائیے قسم کرسی میں غریبوں کے سہارے خواجہ تیری اس شان کے صدقے میرے پیارے خواجہ دیکھ لو ایک نظر خواجہ اے عثمان ہم نے برسوں تیری چوکھٹ پہ گزارے خواجہ اس توقع پہ کہ تقدیر یہاں بنتی ہے یہاں ہو جاتے ہیں تقدیر کے مارے خواجہ مولا ان سب کی تقدیروں کو سنوار دیجیے حج بیت اللہ روضہ رسول اللہ کی طرح سے مشرف نہ فرمائیے